السلام علیکم تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو خوش آمدید. آج ہمارا چینل جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہے وہ ایک ایسے جانور کے متعلق ہے جو بکرے، ہرن اور بارہ سنگے جیسے جانوروں سے مشابہت رکھتا ہے. اس جانور کے متعلق جاننے سے پہلے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور نوٹیفکیشن کے لیے گھنٹی کے بٹن پر کلک کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. جانوروں کی بہت سی نسلیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہوتی ہیں، پر اکثر ان میں کئی سارے جانوروں کی مشابہت پائی جاتی ہے. اس ویڈیو میں ہم بھی آپ کو ایک ایسے جانور سے ملوائیں گے جو ہرن، بکرے اور بارہ سنگھی جیسے جانوروں سے مشابہت رکھتا ہے. سائیگا انٹیلوپ، یہ جانور بکرے، ہرن اور بارہ سنگھی جیسے جانوروں سے مشابہت رکھتا ہے. یہ جانور شمالی امریکہ میں پائے جاتے ہیں. شکار کی وجہ سے ان کی نسل کے ختم ہونے کا خطرہ ہے. اس طرح کے جانور یورپ، روس، قزاقستان، منگولیا، ترکمانستان اور ایشیا اور جنوبی مشرقی علاقوں میں موجود ہوتے ہیں. ان جانوروں کے گوشت اور سینگوں کی وجہ سے لوگ اس کا شکار کرتے ہیں. یہ جانور 80 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے بھاگ سکتے ہیں. سائیگا انٹیلوپ 6 سے 7 سال کے درمیان زندہ رہ سکتے ہیں. عام طور پر ان کی عمر کم ہوتی ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو دلچسپ لگی ہوگی. اس ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیجیے. اس طرح کی مزید دلچسپ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. دیکھنے کے لیے شکریہ.